آداب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر. احمد پاشا گارو ایریا ایم ایل اے کوسم నిర్మలను احمد پاشا گارو ఇక్కడ నుంచి మీ ఏమేం ప్రాబ్లం ఉంటుందే ఇక్కడ వచ్చి కొంచెం మాట్లాడవచ్చు. మీరందరూ కొంచెం ఇక్కడ వచ్చేసేయండి. మీరు అమ్మా ఇక్కడ ముందుకు రామా ఇక్కడ రా అక్కడ చెప్పండి. అది మాది మోయడం ఆప్యే میں آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے لینڈ کے مسئلے کو سیٹلمنٹ کریں گے اور یہاں پر ڈبل بیڈروم مکانہ تعمیر کرائیں گے. اس سے پہلے بھی اسد الدین اویسی صاحب، کے ٹی آر صاحب، ڈپٹی سی ایم محمود علی صاحب لوگ آ کے گئے یہاں پر. انوگریشن فاؤنڈیشن بھی رکھے یہاں پہ، لیکن وہ فاؤنڈیشن کا کام ان شاء اللہ شروع کریں گے. جو بیچ پہ رکاوٹ ہے وہ رکاوٹوں کو اپن بیٹھ کے آپ اور ہم مل کے بیٹھ کے ختم کریں گے. اس کے بعد یہ ڈبل بیڈ روم مکانہ مدد کرے اس کے لیے ہمارے ووٹ آپ کو برابر دیں گے. آپ سے کام بھی لیں گے بول کے بول رہا ہوں. کہیں کو بولے تو یہ لوگ کا ڈبل بیڈ روم آتا بول کے بہت ہوشیار سے اور کیا سنا تھوڑا دکھ سے. اب آپ یہ بات بول رہے ہیں آپ کو برابر ووٹ دیتے آپ سے کام لیتے ہمارا کام بھی کرو گے. ہم نے کس طرح سے پتنگ کو ووٹ دو وہ سب کو بولتے ہیں.